السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سورة الدهر ركوع نمبر 1 کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. هل کیا اتا آیا ہے علی الانسان انسان پر حین ایک وقت من الدهر زمانے میں سے لم کے نہ یکن تھا وہ شیئن کوئی چیز مذکورا قابل ذکر ان نہ بے شک ہم خلقنا پیدا کیا ہم نے الانسان انسان کو من نطفتن ایک نطفے سے امشاجن ملے جلے نبتلی ہی کہ ہم آزمائیں اسے فجعلناہو تو بنایا ہم نے اسے سمیعن خوب سننے والا بصیرا خوب دیکھنے والا انا بے شک ہم ہدیناہو ہدایت دی ہم نے اسے السبیلا راستے کی اما خواہ شاکرن شکر گزار ہو و اما اور خواہ کفورا نہ شکرہ ہو انا بے شک ہم اعتدنا تیار کر رکھا ہے ہم نے للکافرین کافروں کے لیے سلاسل زنجیروں کو و اغلالن اور توق وسعیرا اور بھڑکتی آگ کو ان بے شک الابرارا نیک لوگ یشربونا وہ پئیں گے من کأس ایک ساغر سے کانا ہوگی مزاجہا آمیزش اس کی کافورا کافور سے عینن ایک چشمہ ہے یشربو پئیں گے بہا اس سے عبادو بندے اللہ ہی اللہ کے یفجرونہا وہ پھاڑ لے جائیں گے اس کو تفجیرا پھاڑ لے جانا یوفونا وہ پوری کرتے ہیں بن نظری نظر یا منت ویخافونا اور وہ ڈرتے ہیں یومن ایک دن سے کانا ہوگا شرہ شر جس کا مستطیرا پھیل جانے والا ویطعمونا اور وہ کھلاتے ہیں الطعام کھانا علی حبہ اس کی محبت میں مسکینن مسکین و یتیمن اور یتیم و اسیرا اور قیدی کو انما بے شک نطعمکم ہم کھلاتے ہیں تمہیں لوجہی چہرے کے لیے اللہ ہی اللہ کے لا نریدو نہیں ہم چاہتے منکم تم سے جزاءن کوئی بدلہ ولا اور نہ شکورا کوئی شکریہ ان بے شک ہم نخافو ہم ڈرتے ہیں میر ربنا اپنے رب سے یومن دن سے عبوسن بہت تیوری چڑھانے والے قمطریرا نہایت سخت فوقاہم پس بچا لے گا انہیں اللہ اللہ شر شر سے ذالکا اس الیومی دن کے ولقاہم اور وہ عطا کرے گا انہیں ندرتن تازگی و سرورا اور خوشی وجزاهم اور وہ بدلہ دے گا انہیں بما باوجہ اس کے جو صبروا انہوں نے صبر کیا جنتن جنت وحریرا اور ریشم متکئین تکیہ لگائے ہوئے ہوں گے فیہا اس میں علی الارائک مسندوں پر لا یرونا نہ وہ دیکھیں گے فیہا اس میں شمسن سخت دھوپ ولا اور نہ زمحریرا سخت ٹھنڈک ودانیتن اور جھکے ہوئے ہوں گے علیہم ان پر ظلالوہا سائے اس کے وزللت اور تابع کر دیے جائیں گے قطوفوہا پھل اس کے تذلیلا تابع کیا جانا ویطافو اور پھیرائے جائیں گے علیہم ان پر بآنیتن برتن میں فضتن چاندی کے واکوابن اور پیالے کانت ہوں گے قواریرا شیشے کے قواریرا شیشے میں فضتن چاندی کے قدروہا انہوں نے اندازہ رکھا ہوگا ان کا تقدیرا خوب اندازہ رکھنا ویسقونا اور وہ پلائے جائیں گے فیہا اس میں کأسن ایک جام کانا ہوگی مزاجہا آمیزش اس کی زنجبیلا سونٹ کی عینن ایک چشمہ ہوگا فیہا اس میں تسمہ نام رکھا گیا جس کا سلسبیلا
سلسبیل. ویطوفو اور گردش کریں گے علیہم ان پر ولدان لڑکے مخلدون ہمیشہ رہنے والے اذا جب رأیتہم تم دیکھو گے انہیں حسبتہم سمجھو گے تم انہیں لؤلؤاً موتی ہیں منثورا بکھرے ہوئے وإذا اور جب رأیت دیکھو گے تم ثم وہاں رأیت تم دیکھو گے نعیماً آسائشیں وملکاً اور بادشاہت کبیرا بہت بڑی عالیہم ان پر ثیابو کپڑے ہوں گے سندسن باریک ریشم کے خدرن سبز و استبرقن اور موٹے ریشم کے وحلو اور وہ پہنائے جائیں گے اساویر کنگن من فضۃن چاندی کے وسقاہم اور پلائے گا انہیں ربہم رب ان کا شرابن شراب طہورا پاکیزہ ان بے شک ھذا یہ کانا ہے لکم تمہارے لیے جزاء بدلہ وکانا اور ہے سعیکم کوشش تمہاری مشکورا قابل قدر. رکوع نمبر ایک مکمل ہوا. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. سورۃ الدہر رکوع نمبر دو کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا بے شک ہم نحن ہم نے ہی نزلنا نازل کیا ہم نے علیکا آپ پر القرآن قرآن تنزیلا آہستہ آہستہ نازل کرنا فاصبر پس صبر کیجئے لحکمی حکم کے لیے ربک اپنے رب کے ولا اور نہ تطیع آپ اطاعت کیجئے منہم ان میں سے آثمن کسی گناہ گار کی او یا کفورا بہت ناشکرے کی وذکر اور یاد کیجئے اسم نام ربک اپنے رب کا بکرتن صبح و اصیلا اور شام ومن اللیل اور رات کے کچھ حصے میں فاسجد پس سجدہ کیجئے لہو اس کے لیے وسبحو اور تسبیح کیجئے اس کی لیلن رات میں طویلا لمبی ان بے شک ہؤلاء یہ لوگ یحبون محبت رکھتے ہیں العاجلا جلدی ملنے والی دنیا سے ویذرون اور وہ چھوڑ دیتے ہیں وراءہم پیچھے اپنے یومن ایک دن ثقیلا بہت بھاری نحنو ہم ہی نے خلقناہم پیدا کیا ہم نے انہیں وشددنا اور مضبوط کیے ہم نے اسرہم جوڑ ان کے وإذا اور جب شئنا چاہیں ہم بدلنا بدل دیں ہم امثالہم ان جیسوں کو تبدیلا بدل دینا ان بے شک ہذہ یہ تذکرۃ ایک یاد دہانی ہے فمن تو جو کوئی شاء چاہے اتخذ وہ بنا لے الى ربہ طرف اپنے رب کے سبیلا راستہ وما اور نہیں تشاؤنا تم چاہتے الا مگر ان یہ کہ یشاء چاہے اللہ اللہ ان بے شک اللہ اللہ کانا ہے وہ علیمن بہت علم والا حکیمہ خوب حکمت والا یدخلو وہ داخل کرتا ہے من جسے یشاء وہ چاہتا ہے فی رحمتی ہی اپنی رحمت میں والظالمین اور ظالم لوگ اعد اس نے تیار کر رکھا ہے لہم ان کے لیے عذاباً عذاب علیمہ دردناک. رکوع نمبر دو مکمل ہوا. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.